حضور اسان جو حیات النبی اسان جو حبیب اسان جو نبی اسان جو نبی ترے تعالی حضرت فرمایو تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ رحمت اللہ علیہ قسم تا کھنن چتا اللہ جو قسم تو حیات اے اللہ جو قسم تو حیات اے مجادی دوستو ہترو وقت جو امام مجدد وقت جو اب سب کھا وڈو عالم امام ارضا احمد رضا خان بریلوی رضی اللہ عنہ فرمائیں تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے اے محبوب خدا جو قسم تو زندہ رگو اساں جے اکھن میں دیرا مجھے اساں جے دسن میں فرقا تجھے مجھے دسن میں فرقا پر بھٹائی گھوٹ واریوں اکھیوں ہو جن تسنو لطیف تو فرمائے جے کر ہویا نا ہو تپنو سے مجھے ملاقات تباہن وجی وات ریوں کن رنن میں مت کنی سبحان اللہ زور سان سبحان اللہ بھٹائی سیم کمال کرے چاہے تو جے کر ہویا ہو تو پنو سے موجی ملاقات چاہے تو جے کر ہے حضور تے بیٹھا اعتراض کن حضور تے بیٹھا آنگریو کھنن حضور جے علم تے بیٹھا جکوا چن ہی کون محبوب کے ہی خبر کون بھٹائی سیم تو فرمائے جے کر ہویا ہو تو پنو سے موجی ملاقات جی آؤں تو حضور کے دساں جی موجی حضور سا ملاقات انجے کر کتوان جی ہجے تباہن وجی وات ریوں کن رنن میں بھٹائی سیم فرمائے جی مو حضور کے لٹھوا ہر چیز مکہ وسری ویا حضور کا سوا کچھ یاد ہی کونے جی آؤں تو لسان اگر تمام پہ انہیں لسو بھٹائی سائیں تو فرمائے پانجا حت کھائی چرین گھرنما بھجی ونین ریوں کن مولا وہ رات وری کدے ہی دی مدینے وارے گھوٹ جو دیدار تھی دیدار تھی